अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, प्यारे बच्चों, बुजुर्गों, अजीज़ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप हजरात खैरियत व आफियत के साथ होंगे, अच्छे होंगे। और रब्बे कायनात की बारगाह में दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हमेशा खुशहाल रखे, बेहतर रखे। नाज़रीन इकराम, आज आपको जान करके बहुत खुशी होगी कि आज हम आपकी बारगाह में कुरान पाक की एक मशहूर व मारूफ सूरा लेकर के हाजिर हुए हैं, एक ऐसी दुआ लेकर के हाजिर हुए हैं, एक ऐसा अमल लेकर के हाजिर हुए हैं जिसको आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में परेशानियां जो आ रही हैं वो सारी की सारी परेशानियां, आपकी दुश्वारियां, टेंशनें, उलझनें सब ख़त्म हो जाएंगी। नाज़रीन इकराम, इस दुआ की जिसकी हम तिलावत करने वाले हैं, इस दुआ की मैं आपसे क्या तारीफ़ करूं। इस दुआ की जितनी भी तारीफ की जाए वो हमारे लिए, आपके लिए कम ही कम है। नाज़रीन इकराम, इस दुआ से बड़े बड़े लोगों ने फ़ायदा उठाया है और आज तक लोग इस दुआ से फ़ायदा उठा रहे हैं और उनको यकीन जारी है कि इस दुआ से फ़ायदा पहुंचा है। तो नाज़रीन इकराम, हम भी चाहते हैं कि आप भी इस दुआ से फ़ायदा उठाएं। नाज़रीन इकराम, कोई मोमिन भाई है तो हम चाहते हैं कि उसको किसी न किसी चीज़ से फ़ायदा ज़रूर पहुंचे। तो नाज़रीन इकराम, आपको तो अपनी किस्मत पर नाज करना चाहिए, आपको अपनी किस्मत पर रश्क करना चाहिए कि आज आपको ऐसी दुआ सुनने के लिए मिलने वाली है कि जिससे आपकी ज़िंदगी में बहारें आ जाएंगी, खुशहाली आ जाएगी। नाज़रीन इकराम, ये दुआ उन लोगों के लिए ख़ास होने वाली है जो अपने कारोबार को लेकर के, दुकानदारी को लेकर के, घर की लड़ाई झगड़ों को लेकर के परेशान हैं, टेंशन में रहते हैं, डिप्रेशन में चले गए हैं, घरों की बीमारियां नहीं निकल रही, आपके कारोबार पर, घर में या मकान पर किसी ने बंदिश करा दी है, कोई जादू टोना करा दिया है या किसी तरह से उसने कोई ऐसा करा धरा दिया है जिसकी वजह से आप अपने दुश्मन के खौफ से आप नीचे जा रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, और आपका दुश्मन मज़ा देख रहा है, आपके कारोबार को बंद करने के चक्कर में लगा हुआ है, आपके घरों में लड़ाई झगड़ा कराने के लिए लगा हुआ है, आपकी दुकानदारी को पट करने के लिए लगा हुआ है, ऐसा कोई जादू या असरात या उसने कोई बंदिश करा दी है। तो नाज़रीन इकराम, इस दुआ की बरकत से जिसको हम पढ़ने वाले हैं, इस वजीफे की बरकत से, इस कुरान पाक की सूरह की बरकत से इंशाअल्लाह ताला आपकी ये तमाम परेशानियां, बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। नाज़रीन इकराम, आपको करना क्या है, अपने घर में या कारोबार में या दुकान में या मकान में इस दुआ को बजा करके रखें। इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम घर की जन्नात, भूत या बंदिश सारी ख़त्म हो जाएंगी। नाज़रीन इकराम, अगर कोई बीमार है तो उसको सुना दीजिए, इंशाअल्लाह ताला उसकी बीमारी ख़त्म हो जाएगी। आज की ये दुआ बड़ी पावरफुल है और आजमाई हुई है, तो हम चाहते हैं कि आप भी इस दुआ से फ़ायदा उठाएं। नाज़रीन इकराम, चलिए हम उस दुआ को शुरू करते हैं। आप तवज्जो के साथ दिल लगा करके इस दुआ को सुने। चलिए हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्आदियाति ज़बहन फल्मूरियाति क़दहन फल्मुगीराति सुबहा फ़अथरन बिही नक़अन फ़वसतन बिही जमआ इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद अफला यअलमु इज़ा बुअसिर मा फिल क़ुबूर व हुस्सिल मा फिस सुदूर इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िन लख़बीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन वल्अर्द फरशनाहा फनिअमल माहिदून वमिन कुल्लि शैइन खलक़ना ज़ौजैन लअल्लकुम तज़क्करून फ़फ़िर्रू इलल्लाह इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन वला तजअलू मअल्लाहि इलाहन आखर इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन कज़ालिक मा अतल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम मिन रसूलिन इल्ला क़ालू
إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما
ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث
بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب